السلام علیکم جی فی سبیل اللہ تجوید قرآن کی کلاسز کا آغاز ہو رہا ہے جو سعودی عربیہ کے استاد محترم جناب قاری عبدال منان ناصر صاحب بظاہر خود تشریف لا رہے ہیں اور یہ سب کچھ فی سبیل اللہ ہو رہا ہے قرآن کی کلاسز ہوں گی 15 دسمبر 2019 کو اس کی باقاعدہ آغاز ہونے جا رہا ہے آپ لوگ تمام آر جے مال نیا اردو بازار 15 دسمبر کو اگر جوائن کر سکیں تو بہت خوشی ہوگی فی سبیل اللہ کیجئے آپ کو بھی ثواب ملے گا اور مجھے بھی اس کا ثواب ملے گا بہت شکریہ